وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, اور بنایا ہے تمہاری نیند کو تھکان دور کرنے والی. باندازہ سویا کرو. سلیمان علیہ السلام کو ماں نے نصیحتیں نہیں کی. سلیمان بحر و بر کا بادشاہ, جن و انس کا سلطان, ہوا اور فضا تک مسخر تھی, اور ماں نے اس کو کہا بازار کا کھانا نہ کھاؤ, ہمیشہ تنگی میں مبتلا ہوں گے, مکان نہ بدلو ذلیل ہو جاؤ گے, نیند زیادہ نہ کرو, لا تکثر النوم لأن کثرۃ النوم تترک الرجل یوم القیامۃ صفرا, زیادہ نیند آدمی کو قیامت کے دن خالی ہاتھ چھوڑ دے. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا, اور بنایا ہم نے رات کو پوشاک. سبحان اللہ. اللَّيْلُ لِلْعَاشِقِينَ سِتْرٌ يَا لَيْتَ أَوْقَاتَهَا تَدُومُ. اللہ نے عاشقوں کے پردہ پوش رات پیدا کی. مؤذن بانگ بے ہنگام پرداش, نمی دادت کے قد از شب گزشتہ.